अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक ऐसे वक्त में जबकि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात तातुल का शिकार हैं, ईरान धमकी और ज़बरदस्ती मुज़ाकरात में अपनी पोजीशन छोड़ने पे आमादा नहीं है। अमेरिका का मुतालबा है कि अपना हुर्मुज़ को खोले और हम कोई शराइत नहीं मानते। ईरानी क़यादत ने एक दो टोक अल्फाज में पैगाम दिया है कि हम किसी भी सूरत अपनी खुद मुख्तारी और अपने वसाइल और अपने बतौर रियासत बुनियादी हुकूक पे समझौता नहीं करेंगे। अब इसी सूरत हाल के तनाजुर में आप ये एक वीडियो देखिए। इसमें नवाज शरीफ और उनके तमाम अहले खाना, जिसको एक्सटेंडेड फैमिली कहते हैं, वो इकट्ठे हो रहे हैं इस्लामाबाद में। ग़ालिबन इसकी वजह यह थी कि मुज़ाकरात का बहुत शोर था कि अमरीकी वफ़द पहुँचने वाला है, ईरानी वफ़द भी आ जाएगा, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप आएंगे और किसी मुमकिना मुआहदे पे दस्तखत हो जाएंगे। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि उसी तवक्को में अब ये गाड़ी में देखें आप, नवाज शरीफ आ रहे हैं। उनका इस्तकबाल उनके छोटे भाई ने किया, यानी साबिक वज़ीर आज़म का इस्तकबाल मौजूदा वज़ीर आज़म कर रहे हैं। उनके फिर बहनोई ब्रदर इन लॉ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार इस्तकबाल के लिए मौजूद हैं। और साथ ही अब देखिए कि कैप्टन सफदर भी इस मौके पे हैं। उसके साथ साथ कैप्टन सफदर की साबिका बीवी यानी मौजूदा वज़ीर आज़म की भतीजी, साबिक वज़ीर आज़म की बेटी और पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ भी इसमें शामिल हो गई है। और ये ऐसा लगता है कि एक घराना है और किस तरह फल फूल रहा है माशाल्लाह पाकिस्तान की कॉस्ट पे, पाकिस्तान के अवाम की कॉस्ट पे। और ये भी अफसोस की बात है कि इसमें अली डार नज़र नहीं आए, जो कि इस वक्त खुसूसी मुशीर हैं मरियम नवाज़ के। यानी तमाम तर घराना जो है वो इक़्तिदार के मज़े लूट कर फल फूल रहा है। और दूसरी तरफ अगर देखें तो इनकी जमात के बड़े पढ़े लिखे रहनुमा, जिनमें खुर्रम दस्तगीर शामिल हैं, बैरिस्टर नज़ीर तारड़, मोहसिन रांझा, एहसन इकबाल, ये इस एक घराने के दिन रात गुन गा रहे हैं। और सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये लोग इक़्तिदार के जो आला रुतबे हैं वहाँ पे फायज किए जाने के काबिल नहीं है? सिर्फ एक ही घराने की इजारादारी है तमाम बड़ी पोजीशनों पे, यानी वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और इससे जुड़ी हुई दूसरी जो अहम वजारतें हैं, इसहाक डार जो कि नायब वज़ीर आज़म भी हैं, वज़ीर ख़ारजा भी हैं। अब एहसन इकबाल ने कुछ दिन पहले अपने एक पैगाम में ये कहा कि हमारी जमात ने हमेशा पाकिस्तान की तामीर की। आज भी पाकिस्तान में जदीद मईशत का कोई मंसूबा हो या पॉलिसी, उस पर मुस्लिम लीग, नून और नवाज शरीफ की छाप है, मगर हर बार तरक्की के सफ़र को साजिशों से सबूताज किया गया। और अगर 2013-18 की पॉलिसियों के तसलसल को तोड़कर, जिनसे पाकिस्तान में तवानाई का बहरान हल हुआ, दहशतगर्दी ख़त्म हुई, एक अनहाड़ी और नाअहल शख्स को बज़रिया RTS मुसल्लत न किया जाता, तो सी पैक पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित हो चुका होता। अब जनाब ये एहसन इकबाल साहब ने खामखा कहते हैं भेड़ों के छत्ते में
ہاتھ ڈال دیا یہ پیغام دے کر۔ اس کے جواب میں ہمارے ایک ساتھی ہیں 92 نیوز پہ پروگرام بھی کرتے ہیں، عامر متین صاحب، انہوں نے ایک بڑا خوبصورت جواب دیا احسن اقبال کو۔ اب میں چونکہ اس بیان کی تائید کرتا ہوں، لہٰذا میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ بھی، آپ نے ہو سکتا ہے دیکھا بھی ہو لیکن میں اس کو شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ۔ عامر متین نے احسن اقبال صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ احسن اقبال، آپ کی ساری زندگی جھوٹ پر مبنی ہے۔ میں نے آپ کو جواب دینے کے لیے کچھ وقت لیا کیونکہ کچھ ادب آداب لحاظ کے تقاضے تھے، مگر اب جواب دے رہا ہوں۔ پھر عامر متین نے لکھا کہ نواز شریف کی جس ترقی کے سفر کا ڈھول آپ پیٹ رہے ہیں اس نے ملک کو تباہ کر دیا۔ آج پاکستان قرضوں کے جال میں ان کی غلط پالیسیوں اور آپ جیسے پلاننگ کے مشیروں کی وجہ سے پھنسا ہوا ہے۔ 2 پروجیکٹ جن کے وہ کریڈٹ مانگتے ہیں وہ پاکستان کا ناسور بن چکے ہیں۔ پہلا، لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے لیے 90 کی دہائی اور پھر اپنی تیسری حکومت یعنی 2014 سے 2015 میں کیے گئے چینی کمپنیوں کے ساتھ بجلی کے منصوبے کرپٹ، یہ عامر متین کا کہنا ہے کہ وہ کرپٹ معاہدے تھے جس میں ریاست کا مفاد نہیں دیکھا گیا، اور ان سیٹھوں کو یا رشتہ دار تھے یا پارٹنر تھے نوازا گیا۔ اب بھی ہم انہیں 2000 روپے سالانہ سے زیادہ کی کیپیسٹی پیمنٹس دیتے ہیں، چاہے وہ 1 یونٹ بجلی بھی نہ پیدا کریں۔ اور دوسرا یہ کہ جو سڑکوں کا جال بنانے کا تمغہ لیا جاتا ہے، یہ عامر متین کہتے ہیں، تو مودی نے یعنی بھارتی وزیر اعظم مودی نے اتنے 1000 کلومیٹر سڑکیں بھارت میں بنائی مگر اس کے لیے قرضہ نہیں لیا اپنے پیسے سے۔ ہم نے اس کے مقابلے میں بہت کم بنایا مگر ڈالر کے قرضوں میں۔ جو پہلی موٹر وے تھی M2، اس میں جو کمیشنز وغیرہ انوالو تھے اس کا آج بھی ذکر ہوتا ہے، معلوم نہیں کتنے کمیشن تھے بھی نہیں، لیکن بہرحال وہ ایک کلنک کا ٹیکہ ضرور ہے۔ عامر متین نے یہ کہا کہ میں مال بنانے کا الزام نہیں لگا رہا، مگر ملک اس وقت ان 2 بڑے پروجیکٹس کی وجہ سے قرضوں کے جال میں پھنسا ہوا ہے۔ ہمارا قرضوں کا بحران جس سے ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ، تجارتی اور بجٹ خسارے جنم لیتے ہیں۔ یہ کہنا کہ موقع نہیں ملا، کتنا موقع چاہیے؟ پچھلے 4 سال سے تو مکمل موقع تھا، نہ عدالت، نہ اپوزیشن، نہ پارلیمان، نہ میڈیا اور نہ ہی ملٹری اسٹیبلشمنٹ، سبھی آپ کے ساتھ تھے، کسی نے آپ پہ اعتراض نہیں کیا۔ یعنی ایسا کھلا موقع اپریل 2022 سے لے کے آج تک کسی اور حکومت کو نہیں ملا، اور اس کے باوجود اگر یہ کہے کہ ہمیں موقع نہیں ملا، پھر اس میں حیران کن بات یہ بھی ہے، یہ گوہر اعجاز صاحب جو سابقہ کیئر ٹیکر منسٹر تھے انہوں نے بھی یہ کیا، اور کچھ آرٹیکلز میں بھی اس کا ذکر ہے کہ کل پاکستان میں 46,605 میگا واٹ کی تنصیب شدہ صلاحیت ہے۔ اس کے باوجود صنعتوں میں 2 سے 4 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے، جبکہ دیہی علاقوں میں اور بڑے شہروں یعنی اسلام آباد، راولپنڈی کے یا لاہور کے مرکز کو چھوڑ کے، سینٹرل جو شہر ہیں جو کہ جہاں پہ ہمارا رہتے ان کو چھوڑ کے باقی جگہ پہ 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ اور پبلک ڈیمانڈ زیادہ سے زیادہ اس وقت جو ہے وہ 20,000 میگا واٹ ہے، اور لیکن جو پیک ڈیمانڈ کے دوران جنریشن ہے، یعنی جب آپ کو پیک ڈیمانڈ جب آپ کو چاہیے 20,500 میگا واٹ، اس وقت پیداواری صلاحیت جو ہے اس وقت وہ ہو رہی ہے تقریباً 14,000 میگا واٹ۔ اور اس سے بھی زیادہ تشویش کی بات یہ ہے کہ اب جب شدید گرمی شروع ہوگی، یہ مئی، جون، جولائی، اگست میں، تو اس وقت معمولی جو پیک ڈیمانڈ ہے وہ کوئی 30,000 میگا واٹ تک پہنچ سکتی ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ 46,600 میگا واٹ ہمارے پاس کیپیسٹی ہے، اور ہم اس وقت بھی جبکہ 20,000 پیک ڈیمانڈ ہے، 4-5,000 میگا واٹ کم دے رہے ہیں۔ اب اس کو آپ یہ دیکھیے، یہ مختلف مثالیں ہیں، کچھ میں یہاں پہ کوٹ کر دیتا ہوں کہ جو ہماری ہائیڈرو پاور پروڈکشن ہے، یعنی جیسے منگلا، تربیلا ہے، اس سے بہت زیادہ اب پیداوار میں کمی ہو گئی ہے۔ نیلم جہلم ہائیڈل پروجیکٹ
2008 में शुरू हुआ, 2018-17 में कमीशन हुआ, लेकिन 2024 से ये मुसलसल बंद है और 507 अरब रुपए का ये मंसूबा था। इसके साथ साथ नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट 425 मेगावाट का, वो 61 अरब रुपए की लागत से तैयार हुआ। मई 2014 में उसका इफ्तिताह हुआ, सिर्फ 5 दिन बाद बंद हो गया। उसकी वजह क्या थी कि महंगा ईंधन, गलत ईंधन इसमें इस्तेमाल किया गया। इससे पहले उसकी मशीनरी कई सालों तक कराची की बंदरगाह पे पड़ी रही और फिर नेपरा की मुदाखलत पे वो मशीनरी आई और प्लांट शुरू हुआ, लेकिन 5 दिन के बाद बंद हो गया। आज भी ये प्लांट बंद पड़ा है। गैस के प्लांट्स, गैस से वो 4 प्लांट जो कि गैस से चलते हैं 2015-16 में कायम किए गए थे, वो भी आज बंद पड़े हैं क्योंकि कतर से हमारी गैस की सप्लाई मुकम्मल तौर पे बंद हो चुकी है। और आपने सुना होगा कि परवेज़ मलिक साहब जो वफाकी वज़ीर हैं कि हम 2 LNG टर्मिनल्स को जो पोर्ट कासिम पे हैं रोज़ाना $5 लाख के हिसाब से कैपेसिटी पेमेंट दे रहे हैं। हालांकि मार्च के शुरू से कतर से गैस की सप्लाई, LNG की सप्लाई मुकम्मल तौर पे बंद हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद रोज़ाना $5 लाख यानी $15 मिलियन जो है वो हम दे रहे हैं मुफ्त में। यही हाल दूसरे पावर प्लांट्स का भी है कि कैपेसिटी पेमेंट्स हमें देनी ही देनी है, लिहाजा हर साल कई हज़ार अरब रुपए सिर्फ कैपेसिटी पेमेंट्स में चले जाते हैं, भले ये पावर प्लांट्स बिजली पैदा करें या ना करें। और अंदाज़ा लगाइए कि इतनी ज़्यादा कैपेसिटी है, उसके बावजूद लालच, खुदगर्जी के बायस नवाज शरीफ और उनके साथियों ने 2013 के बाद से धड़ाधड़ कुछ 10,000 मेगावाट के नए बिजली के मंसूबों के मुआहदे किए चीनी कंपनियों के साथ। वो भी, उनका भी गर्दिशी कर्जा अब इकट्ठा हो रहा है। और उस वक्त किसी ने ये सोच विचार नहीं की कि जब इतनी ज़्यादा बिजली की इस्तेदाद इंस्टॉल हो जाएगी तो उसको हम पूरा कैसे करेंगे, उसके लिए डीजल किधर से आएगा, उसके लिए कोयला कहाँ से आएगा, और उसका जो कैपेसिटी पेमेंट है वो कैसे हम करेंगे, और क्या पाकिस्तान में तरक्की जो है, इक्तिसादी सनती तरक्की उस रफ्तार से हो रही है कि 10 साल के बाद हम 40-45 हज़ार मेगावाट मुकम्मल तौर पे इस्तेमाल कर सकेंगे। तो ये इन चीज़ों का क्रेडिट एहसन इकबाल साहब लेते हैं। और साथ ही एक और बड़ा इशू जो इस वक्त है, वो उसको आप ये भी कह लेंगे 2 हुकूमतों और 2 गल्फ स्ट्रीम जेट्स की कहानी है कि जब आप हुकूमतें अगर अपने वोटर्स के सामने, आपने सुना होगा कि मरियम नवाज की हुकूमत ने एक अपने 10 अरब रुपए मालियत का जेट ख़रीदा और मुख्तलिफ बहाने किए गए कि ये पंजाब हुकूमत का है, ये एयर पंजाब का है, हालांकि वो रजिस्टर ही यहाँ पे नहीं था। अब उससे कते नज़र, चूँकि ये फॉर्म 47 की बुनियाद पे कायम हुकूमतें हैं तो जवाब दे नहीं है, लिहाजा उन्होंने एक जेट ख़रीद लिया। उससे आप देखिए कि कनाडा का सबसे बड़ा सूबा ओंटारियो, जिसका कैपिटल टोरंटो है, उसके वज़ीर आला डग फोर्ड ने हाल ही में एक सरकारी सफ़र के लिए एक लग्जरी जेट ख़रीदा, लेकिन कल ही उन्होंने ऐलान कर दिया कि अवामी एहतजाज की वजह से वो तैयारा बेच देंगे क्योंकि आलमी हालात और मुआशी माहौल इसके लिए साजगार नहीं है। अब ये देखिए कितना खुद एहतसाबी का ये आलम है कि पब्लिक का एहतजाज हुआ और उन्होंने कहा कि हम अब तैयारा बेच रहे हैं। अब इसका मुवाजना आप पंजाब से कर लें। पंजाब की अगर थोड़े से आदाद शुमार को देखें कि पंजाब, पाकिस्तान का पंजाब ऐसे लगता है कि ओंटारियो से कहीं ज़्यादा अमीर है, लेकिन आप ज़रा मुकाबला कीजिए कि ओंटारियो की आबादी जो है वो कोई 16 मिलियन के करीब है, पंजाब की आबादी 130 मिलियन है, यानी वहाँ 1.5 करोड़ की आबादी है और पंजाब की 13 करोड़ की आबादी है। ओंटारियो के GDP जो है वो है $900 GDP, और पंजाब की GDP जो है कोई 150 से 200 अरब डॉलर के बराबर है। बजट का साइज ओंटारियो का जो 180 अरब डॉलर है, पंजाब का 18 अरब डॉलर है। GDP या पर कैपिटा जो है ओंटारियो की वो
$55,000 ہے، پنجاب کی $1,500 ہے۔ پنجاب میں جو غربت کی لکیر سے نیچے رہنے والی آبادی ہے وہ ہے 5.5 کروڑ، 5.5 کروڑ، جبکہ اونٹاریو نہ ہونے کے برابر۔ اور بجٹ غربت کی لکیر سے نیچے کا جو پیمانہ ہوا ہے کہ $4.2 فی کس آمدنی ہو تو اس کو کہتے ہیں کہ یا اس سے کم ہو یا $4.2 یا اس سے کم، وہ ہے غربت کی لکیر سے نیچے۔ اونٹاریو میں کچھ نہیں ہے غربت، یہاں پہ 55 ملین یعنی 5.5 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے رہ رہے ہیں۔ اب کوئی تعجب نہیں کہ ایک صوبہ دنیا بھر میں شہریوں کے لیے بہترین کوالٹی آف لائف کے لیے جانا جاتا ہے، یعنی اونٹاریو کینیڈا کا سب سے بڑا صوبہ، جبکہ پنجاب میں ایک ہی اسپتال میں 331 بچے HIV کا شکار ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ نے سنا ہوگا تونسا میں استعمال شدہ سرنجوں سے 331 بچوں کو HIV وائرس لگ گیا۔ اور گزشتہ سال مارچ میں سرکاری اسپتال میں استعمال شدہ سوئیوں کے استعمال کی خبر آئی تھی، اس وقت 106 بچے متاثر ہوئے تھے۔ حکومت نے دعویٰ کیا تھا کہ صورتحال بہتر ہو جائے گی، لیکن آج پھر وہی کہ 331 بچے اس کا شکار ہو گئے ہیں، اور یہ صرف ایک ہسپتال کی بات ہے۔ تو اب ایسا لگتا ہے کہ جو تماشا کرنا ہوتا ہے نا، پروجیکشن کا، پروموشن کا، پبلسٹی، وہ اصل مسائل کا مداوع کرنے سے زیادہ اہم ہے، پیش بندی سے زیادہ اہم ہے کہ آپ کی تصویر میڈیا میں اچھی آ رہی ہے یا نہیں آ رہی۔ تو اسی کے کانٹیکس میں آپ نے سنا ہوگا کہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ جو کہ کہا کرتی تھی کہ ہم حکمران گھرانہ، ہمارا 3 دفعہ احتساب ہو چکا ہے، انہوں نے مری کے کوٹلی ستیا علاقے میں پاکستان کی پہلے اسکائی گلاس برج اور واکنگ ٹریک کی منظوری دے دی ہے۔ اس سیاحتی منصوبے کا مقصد پہاڑیوں کے خوبصورت مناظر پیش کر کے سیاحوں کے تجربے کو بہتر بنانے، اس میں چیئر لفٹ بھی شامل ہے۔ بڑی اچھی بات ہے، سیاحت کو فروغ دینا چاہیے، لیکن اس میں بنیادی بات یہ بھی سامنے رکھیں کہ کیا آپ جو چین کی نقل کر رہے ہیں کہ چین میں بہت سارے گلاس برج بنائے ہیں، انہوں نے شیشے کے برج بنائے ہیں، جگہ جگہ پہ انہوں نے کمال کر دیا ہے، لیکن انہوں نے کیا یہ ہے کہ 850 ملین کے قریب یعنی 85 کروڑ کم از کم آبادی جو انہوں نے اس کو غربت کی لکیر سے اوپر کر دیا ہے، وہاں پہ اب غربت نہیں رہی ہے۔ صدر شی جن پنگ نے ایک وعدہ کیا تھا 2012 میں جب وہ صدر بنے تھے کہ ہم یہاں پہ غربت کا خاتمہ کر کے رہیں گے، اور کم از کم 85 کروڑ لوگوں کو انہوں نے غربت سے نکال دیا۔ اس کے بعد آپ دیکھیے کہ چین میں جو انفراسٹرکچر جس طرح کا ہے، کمال کر دیا ہے، چاہے وہ الیکٹرک وہیکلز ہیں، چاہے سولر پینلز ہیں، چاہے گلاس بریجز ہیں، چاہے ٹیکنالوجی ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح BYD جو کمپنی ہے، اس نے 10,000 گاڑیاں لے جانے والا ایک جہاز تیار کیا ہے جو کہ شمسی توانائی سے چلے گا۔ یعنی وہاں پہ ایسی ترقی ہو رہی ہے، اور وہ انہوں نے اپنے لیے کوئی جیٹ نہیں خریدے ہیں، انہوں نے اپنے لیے کوئی ویلاز نہیں بنائے ہیں، ان کے اپنے لندن میں یا نیو یارک میں کوئی جائیدادیں نہیں ہیں، بلکہ وہ جو کچھ وسائل پیدا ہو رہے ہیں وہ عوام پہ خرچ کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں چونکہ حکومتیں بنیادی طور پہ فارم 47 کی ہیں، ان کی جواب دہی عوام کو نہیں ہے بلکہ ان لوگوں کو جواب دہ ہیں یہ جنہوں نے ان کو مدد دی اقتدار سنبھالنے میں، لہٰذا یہ دھڑا دھڑ بے دریغ پیسہ خرچ کیے جا رہے ہیں۔ اور جیسے شروع میں آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ تمام گھرانہ کتنا خوش و خرم ہے۔ ظاہر ہے جب حکمران گھرانہ اکٹھا ہوگا اور ان سے جڑے ہوئے لوگ بھی پھلیں گے پھولیں گے، نئے نئے ان کو کانٹریکٹس ملیں گے، ان پہ نوازشات کی بارش ہوگی، تو انہوں نے تو خوشی ہونا ہے۔ عوام گئی بھاڑ میں، عوام کو کون پوچھتا ہے؟ ان کا کام ہے صرف قرضے چکانا، ان کا کام ہے کہ مہنگی بجلی خرید کر، مہنگی گیس خرید کر، مہنگائی کے طوفان کا سامنا کر کے ان لوگوں کی خوشحالی کا سامان کرنا۔ بہت بہت شکریہ۔